السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہے تاکہ اس کے ذریعے تھوڑا دنیا کما لیں. بس ویل ہے ان کی اس ہاتھوں کی لکھائی پر اور ان کی اس کمائی پر. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 79 ہے. اب یہاں اہل کتاب یہود و نصارہ کے ایک دوسرے بڑے عظیم اور خطرناک جرم کا ذکر کیا جا رہا ہے اور اس جرم کو بیان کر کے اس امت کو سبق دیا جا رہا ہے کہ خبردار ان کی روش کو مت اپنانا، ورنہ یہ ویل جو ان کے لیے تھی وہ قیامت تک ہر ایک کے لیے ہے جو اس جرم کو انجام دے گا. وہ جرم کیا ہے؟ وہ کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے، توریت ہاتھ سے لکھ دیا، انجیل لکھ دیا اور اس میں رد و بدل کر دیا، یعنی اپنے ہاتھ سے لکھتے تھے، اصل کتاب کو نہیں نقل کرتے، لکھ دیا عبرانی سریانی جو زبانیں تھیں اور لوگوں سے کہتے کہ اللہ کی طرف سے ہے. کیوں ایسا کرتے؟ تاکہ اس سے کچھ دنیا کما سکیں. تو کہا کہ ان کی اس لکھائی اور کمائی دونوں پر ویل اور ہلاکت ہے. کتنا خطرناک جرم کرتے تھے. آج آپ دیکھتے ہوں گے بعض تعویذ لکھنے والے جب ان کی تعویذ پکڑی جاتی ہے نا، تو ان کی تعویذ میں گھوڑے، گدھے، اونٹ، خچر کا نام ہوتا ہے. تعویذ جس کو دیں گے نا، کہیں گے کہ یہ لوب قرآنی تعویذ ہے، نکالنا مت، پہنے رہنا. مرید بیچارہ پہن لیتا ہے. کبھی کبھی لے آتا ہے ہم لوگوں کے پاس کہ مولانا دیکھیے کیا لکھا ہے اس میں، تو اس میں لکیر کھینچی ہے، گنتیاں لکھی ہیں، کہیں فرعون کا نام لکھا ہے، کہیں حامان کا. یہ قوم کو کیسے گمراہ کرتے ہیں، ایسے واقعات ملتے ہیں. تو اس طرح لوگوں کو چاہیے کہ اپنی من گڑھت باتیں جو اللہ کی بات بیان کر کے پیش کرتے ہیں، وہ قوم کو دھوکہ دیتے ہیں اور ان کی اس لکھائی کمائی دونوں پہ ہلاکت ہے. کچھ لوگ من گڑھت حدیثیں بیان کریں گے، حدیث رسول نہیں رہے گی، بات رہے گی اپنی یا کسی، کہیں گے نبی کی حدیث ہے. من گڑھت قصے بیان کر کے گڑھ دیں گے اور کہیں گے فلاں بزرگ کا واقعہ ہے. دین میں کسی بھی من گڑھت چیز کی گنجائش نہیں ہے. یہ طریقہ یہود و نصارہ کا تھا جو اپنی طرف سے کچھ لکھ کر کے کم پڑھے لکھے عوام یا جاہلوں کو، جو نہ پڑھی لکھی نہیں تھی، کہتے دیکھو اللہ کا کلام، اور قوم مان جاتی تھی. اس طرح کی حرکتیں لوگ کرتے تھے. شہاب نامہ میں قدرت اللہ شہاب نے ایک واقعہ لکھا ہے کسی پیر کا. شہاب نامہ اردو کی ایک کتاب ہے، ایک جلد میں، اسی طرح سے زخیم. ایک پیر صاحب تھے، وہ تعویذ لکھتے تھے. اور یہ فونٹن پن، یہ جو قلم ہے نا، یہ ہمارے سامنے قلم ابھی اس شکل میں آیا، اس سے پہلے جو قلم تھا 10-20 سال پہلے، تو اس میں سیاہی اور انک بھرتے تھے پھر لکھتے تھے. اس سے پہلے جو پین تھا، لکڑی وغیرہ سے تراشتے اور دوات میں سیاہی رکھتے، اس میں ڈبو کر کے پھر لکھتے تھے. جو لوگ 40-50 سال پہلے مکتب پڑھے ہوں گے وہ جانتے ہوں گے. اس کے بعد فونٹن پین آیا کہ اس میں سیاہی بھرتے تھے، لکھتے، سیاہی ختم ہو جاتی پھر بھرتے تھے. پھر اب ترقی کی دنیا نے پین آیا، سیاہی ختم ہوئی، نکالیے، دوسرا لگائیے، تیسرا لگائیے. تو لکھا کہ ایک پیر صاحب نے اس فونٹن پین کو اپنی کرامت میں کیسے شمار کیا، کیسے امت کے ساتھ لوگ کھلواڑ کرتے ہیں. کہا کہ نیا نیا فونٹن پین ایجاد ہوا تھا، وہ ہر جمعرات کو تعویذ لکھتے تھے. پیر کے پاس مرید دور دور سے 10-20 کلومیٹر سے پیدل چل کے آتے. پہلے تو سائیکل وغیرہ بھی لوگوں کے پاس نہیں تھی نا. یہ واقعہ آزادی ہند کے پہلے کا ہے. شہاب نامہ وہ بہار وغیرہ کے علاقے میں IPS آفیسر تھے اس زمانے میں، آزادی سے پہلے، تو اس زمانے کا واقعہ ہے. کہا کہ مرید جب آتا تھا تو پیر صاحب دوات الٹ دیتے اور فونٹن پین کو ایسے رکھ دیتے خالی، کہ دیکھو اس میں سیاہی نہیں ہے، دوات میں سیاہی نہیں ہے، خالی ہے قلم. اسے کیا پتہ کہ نیا نیا پین ایجاد ہوا ہے. کہتے سیاہی نہیں اور سیاہی اگلے ہفتہ آئے گی. دیہاتوں میں دور دور سے سیاہی لاتے تھے. اب مرید پریشان ہو جاتا، واپس جانے لگتا رونے کی شکل بنا کے. سامنے درگاہوں پہ چھوٹے ہوئے دلال کہتے کیا بات ہے؟ کہتا بڑی مایوسی ہے، آج سیاہی ختم ہو گئی، اب اگلے ہفتہ آؤں گا تب لکھیں گے. کہا کہ نذرانہ ذرا ڈبل کر دو، ہو سکتا ہے کوئی کرامت ہو. چپکے سے مرید بیچارہ نذرانہ بڑھا دیتا تھا.
اب جا کر کے پیر صاحب کے ہاتھ پیر جوڑتا تھا، پیر صاحب دوات کو الٹتے، خالی ہے دوات، قلم میں سیاہی پہلے سے بھری ہوئی رہتی تھی، قلم کو اسی خالی دوات میں ڈبوتے اور کھٹ دے تعویذ لکھ دیتے۔ مرید پر نفسیاتی طور سے اس تعویذ کا اثر پڑتا تھا کہ یہ تو کراماتی تعویذ ہے، حالانکہ پورا ایک جال تھا ڈھونگ کا، لوگوں کو بیوقوف بنانے کا۔ تو یہ تو اس امت کی، اس ملک کی بات ہو رہی ہے۔ یہود و نصارہ کے جو علماء تھے اپنی کم پڑھی لکھی عوام کو اسی طرح بیوقوف بناتے تھے۔ آج پورے دنیا کے اندر خانقاہیت، صوفیت، قبوریت کی بنیاد اسی من گھڑت چیزوں پر قائم ہے۔ چپے دستار سب ہیں، بڑی بڑی تسبیحات لے کے گھومیں گے، لیکن جھوٹ پر، جھوٹے واقعات، اللہ پر جھوٹ، نبی پر جھوٹ، بزرگوں پر جھوٹ، اسی پر پوری عمارت کھڑی ہے۔ اسی لیے دنیا میں لوگ اسلام اور مسلمانوں کو برا بھلا کہتے ہیں، نبی کی صحیح سنت کو کوئی نہیں برا بھلا کہہ سکتا ہے۔ تو اللہ نے ایسے ہی لوگوں کا ذکر کیا، یہود و نصارہ کا ذکر کر کے، اس امت کے لوگوں میں جو وہ صفت پائی جائے گی وہ بھی اسی راستے پر ہیں اور وہ بھی اسی انجام کے مستحق ہیں۔ فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم، وہ لوگ جو کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اور لکھنے کا مقصد کمانا، دنیا حاصل کرنا، تو اس لکھائی اور کمائی دونوں کے لیے لعنت اور ویل ہے، ویل ہے، تباہی ہے۔ اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ اللہ کے کلام میں اپنی طرف سے کمی یا اضافہ کرنا حرام ہے، اور ایسا حرام جس کی سزا ویل، جہنم کی سزا ہے، جہنم ہے۔ اسی لیے علماء فتویٰ جلدی نہیں دیتے تھے۔ فتویٰ کا مطلب، مفتی جب فتویٰ دیتا ہے، یہ دین کس کا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کا، اللہ نے رسول پر نازل کیا۔ اب آپ کوئی چیز فتوے کے طور پر بتا رہے ہیں تو گویا اللہ کے نمائندے، نائب اور اللہ کی نمائندگی کر رہے ہیں، توقیع دستخط کر کے، اللہ کا حکم ہے اور آپ بیان کریں، دستخط آپ کر رہے ہیں، بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ ہمارے علماء فتویٰ دینے سے بھاگتے تھے، کہہ دیتے کہ نہیں جانتا، نہ جاننا، لا ادری، ادھا علم قرار دیتے تھے۔ حرام کو حلال یا حرام کو حلال کہنا یہ بڑی جرأت کا کام ہے۔ حرام ہے اور ایسا حرام جس کی سزا جہنم ہے۔ دوسرا مسئلہ، قرآن کا ایک اسلوب ہے کہ جب کسی چیز کی مکمل تاکید کے طور پہ مال تاکید ہوتی ہے، اس کے بعد اللہ قرآن میں بیان کرتا ہے، فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم۔ لکھائی کا آدمی انکار نہیں کر سکتا، بات سے مکر سکتا ہے، لیکن لکھائی تو پروف ہوتی ہے نا کہ ہاں ہم نے لکھا ہے۔ تو ان کی اس لکھائی اور اس لکھائی کے ذریعے حاصل کی گئی کمائی، دونوں کو کنفرم کر کے دونوں کے لیے ویل، ہلاکت اور بربادی کا اللہ نے ذکر کیا۔ تیسرا مسئلہ، وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی کتاب میں رد و بدل کیا، اپنی جانب سے کچھ لکھ کر کہتے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے صرف دنیا حاصل کرنے کے لیے، ایسے لوگ اللہ کے نزدیک ملعون اور انتہائی خطرناک لوگ ہیں۔ چوتھا مسئلہ جو ان اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، دنیا آدمی چاہے جتنی کما لے، پوری دنیا اس کے ہاتھوں میں آ جائے، پیروں میں آ جائے، آخرت کے مقابلے میں بہت تھوڑی ہے۔ آج لسٹ آئے گی کہ دنیا کا آٹھویں نمبر کا آدمی، دوسرے نمبر کا، پہلے نمبر کا، اور ایسا آدمی اگر مارکیٹ میں چلے گا تو سب آدمی آگے پیچھے دیکھیں گے، فلاں صاحب جا رہے ہیں۔ اللہ کے نزدیک پوری دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ایک مرے ہوئے جانور، مرمردہ بکری اور مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان موضع صوت احدکم فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا، جنت میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ، ڈیڑھ فٹ، دو فٹ کا کوڑا ہوتا ہے جس سے اونٹ کو ہانکتا ہے بندہ، کہا کہ اتنی جگہ دنیا اور دنیا کی تمام جگہوں سے بہتر ہے۔ کیا حیثیت ہے دنیا کی؟ لیکن دنیا کے لیے دین بیچتے ہیں، کہتے ہیں نا کرسی کے لیے آیت الکرسی بیچتے ہیں۔ دنیا چلی جائے گی، زندگی ختم ہو جائے گی، کچھ لے کر آدمی نہیں جائے گا، کتنا خطرناک عمل ہے۔ تو دنیا آخرت کے مقابلے میں بہت تھوڑی ہے۔ پانچواں مسئلہ کہ جس طرح کا گناہ ہوتا ہے اسی طرح کی سزا بھی اللہ مقرر کرتا ہے۔ اب کتنا بڑا جرم ہے،
کہ آدمی اللہ کے کلام کی جگہ اپنی بات پیش کر کے کہے اللہ کا کلام ہے، اللہ کو دھوکہ دینا، لوگوں کو دھوکہ دینا۔ تو کہا فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ، ویل، بربادی، ہلاکت ان کی اس لکھائی پر جو ان کے ہاتھوں نے لکھا اس پر، اور جو انہوں نے کمایا اس پر۔ جب کسی کمائی پر اللہ کی ویل اور لعنت برس جائے تو پھر وہ کہاں اس سے فائدہ اٹھا پائے گا، برکت ختم ہو گئی۔ آپ دیکھیں نا، سود خور پورا ہرا بھرا رہے گا، خوب کاروبار، گاڑیاں، بنگلے، لیکن جب دھڑام سے گرتا ہے تو سر چھپانے کی جگہ نہیں پاتا، کیونکہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے والا کیسے وہ جیت پائے گا۔ تو ویل اور لعنت جب کسی پر برسے گی تو وہ کمائی اس کے لیے خود ہی ہلاکت کا سبب بن جاتی ہے۔ اور اسی طرح جس طرح برا عمل، جیسا برا عمل ہے ویسی ہلاکت ہے، نیکی جس انداز کی ہے اسی طرح اس کو بدلہ بھی ملتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سن فی الاسلام سنتا حسنہ، جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ ایجاد کیا تو اس پر عمل کرنے والے کو اتنا ہی بدلہ ملے گا جتنا اس کو نکالنے والے اور انجام دینے والے کو بتانے والے کو۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ اپنی طرف سے طریقہ ایجاد کریں گے، نبی کا طریقہ ہے، لوگ بھولے ہوئے ہیں، یاد دلا دیجئے، سمجھا دیجئے، یہ نبی کی سنت ہے، سنتوں کو زندہ کیجئے، یہ ہے سنت۔ بدعت کو جو حسنہ اور سیئہ کہتے ہیں تقسیم باطل ہے، سنت کو زندہ کیجئے۔ تو اس آیت میں، آیت نمبر 89 میں اللہ نے یہود و نصارہ کی بری صفت کا ذکر کر کے، برے انجام کو بیان کر کے امت مسلمہ کو سبق دیا کہ تم اس برے انجام سے سبق لو اور صاف ستھرے دین پر قائم رہو، ہدایت پر قائم رہو، تباہی اور بربادی اپنے ہاتھوں نہ خریدو، ان کے انجام سے تم عبرت حاصل کرو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان کے برے انجام سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق بخشے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہم آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 80 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔